ज़रूरत होती है। और ये भी अपने मफूल को मतलब देता है। ठीक है। जैसे आजबनी ज़रबु ज़ैदिन अमरन, आजब फ़ेल नून विकाया का या मुतकल्लम की ज़मीर मफूल बिही, ज़रबु ज़ै, ज़रबु मुज़ाफ ज़ैदिन मुज़ाफ इलैह, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह के साथ मिलकर आजब का फ़ाइल, अमरन मफूल बिही। आजब फ़ेल अपने फ़ाइल और दोनों मफूल बिही के साथ मिलकर जुमला फ़ेलिया खबरिया हुआ। जैद का अमर ने मारने ने मुझे ताज्जुब में डाला, ये तर्जुमा है। जी। आगे हम। अच्छा हजरत, एक सवाल था। जी। हजरत मफऊल मुतलक अच्छी तरह याद नहीं है, तो मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि ज़रबु ज़ैदिन अगर हो, ज़रबु ज़ैदिन ज़रबन, तो फिर ये मफऊल हाँ, मुतलक हो जाएगा। नहीं होगा ना। आज जब आप पीछे फेल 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 और है ना, फेल जो फेल है ना पीछे, फिर मिसाल अगर पीछे जाराबा फेल होता तो फिर ही आगे मफूल मुतलक बनना था। जैसे जाराबा जाराबा जैदुन अमरन जरबन शदीदन, ये तो जरबन शदीदन ये मफूल मुतलक है, क्योंकि जो फेल है ऐसे ही आगे मस्तर आ गया। पीछे फेल तो आ जबा है, आगे मस्तर और आ रहा है। तो इसलिए उन्होंने पहले ही बता दिया कि मस्तर जब मफूल मुतलक ना हो अपने फेल वाला अमल करता है तो ये सूरत हाल बनेगी। यानी यहाँ पे मफूल मुतलक ज़रबु ज़ैदिन मफूल मुतलक नहीं बन रहा। जी। हाँ जी। यानी उस्ताद जी, जैसे सवाल कर सकता हूँ उस्ताद जी? सवाल कर लेना, अभी अगला सबक पढ़ते हैं फिर इंशाल्लाह सवाल शुरू करें। ये जी है उस्ताद निजामुद्दीन जी। साहब, आप पढ़े। इसम मुजाफ मुजाफ इलैह को जर देता है नौवीं अस्माए जी हजरत। आमला में से। जी हजरत, इसम मुजाफ। निजामुद्दीन साहब। जी हजरत, आवाज़ आ रही? जी जी, आवाज़ आ रही है आपको। जी, इसम मुजाफ मुजाफ इलैह को जर देता है, जैसे जानी गुलाम जैदिन, तू जान ले कि इस जगह हाँ हकीकत में लाम मुकद्दर है, क्योंकि उसकी तकदीर गुलाम गुलामुन लिजैदिन है। जी, हैदर अली साहब आप पढ़े इसी को, नौवीं किस्म हैदर अली, अब्दुर्रहमान हैदर साहब। जी हजरत। इसम मुजाफ मुजाफ इलैह को जर देता है, जैसे जाअनी गुलाम जैदिन, तो जान ले कि इस जगह हकीकत में लाम मुकद्दर है, क्योंकि इसकी तकदीर गुलाम लिजैदिन है। जी। जी। आगे है क्या नाम है, उसामा आप पढ़े इसी को। जी उस्ताद जी। इसम मुजाफ मुजाफ इलैहि को जर देता है, जैसे जाअनी गुलाम ज़ैदिन, तो जान ले कि इस जगह हकीकत में लाम मुकद्दर है, क्योंकि इसकी तकदीर गुलाम ज़ैदिन है। जी, मोहसिन साहब आप पढ़े। इसम मुजाफ मुजाफ इलैह को जर देता है, जैसे जाअनी गुलाम ज़ैद, तो जान ले कि इस जगह हकीकत में लाम मुकद्दर है, क्योंकि इसकी तकदीर गुलामुन लिज़ैदिन है। हाँ जी। जी, उस्मान अली आप पढ़े। जी, इसमें मुजाफ मुजाफुन इलैहि को जर देता है, जैसे जाअनी गुलाम ज़ैदिन, तो जान ले कि इस जगह हकीकत में लाम मुकद्दर है, क्योंकि इसकी तकदीर गुलाम लिज़ैदिन है। जी, अमार शाहिद। जी उस्ताद जी, मस्दर इस मुजाफ मुजाफ इलैहि को जर देता है, जैसे जाअनी गुलाम ज़ैदिन, तो जान ले कि इस जगह हकीकत में लाम मुकद्दर है, क्योंकि इसकी तकदीर गुलामुन लिज़ैदिन है। जी। अब माशाल्लाह आपको याद हो गया होगा, अब इसको सिर्फ समझना है। इसम मुजाफ मुजाफ इलैह को जर देता है, जैसे जा अनी गुलाम मुजैदिन, तू जान ले कि इस जगह हकीकत में लाम मुकद्दर है, क्योंकि इसकी तकदीरी इबारत गुलामुन लिजैदिन है। तो इसम मुजाफ एक होता है मुजाफ, एक होता है मुजाफ इलैह। मुजाफ इलैह हमेशा मजरूर होता है, ये हमने किताबों में पढ़ा है। ठीक है। कभी तो वो लफ्जों में मजरूर होगा, कभी वो लफ्जों में मजरूर नहीं होगा। जैसे गुलाम अहमदा। अब गुलाम अहमदा में दाल पर जबर नहीं है, बल्कि दाल पर जेर नहीं है बल्कि जबर है, क्योंकि यहाँ पर लफ्जों में तो ये है मुजाफिला बन रहा है, और लफ्जों में इसके ऊपर जबर है, लेकिन तकदीरी इबारत इसकी ये ऐसी नहीं है। तकदीरी इबारत में अगर निकाल लेंगे तो फिर ये मजरूर हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर उन्होंने कहा कि जाअनी गुलाम ज़ैदिन, इसम मुजाफ इलैह को जर देता है,
اسم مضاف، جو اس مضاف الیہ سے پہلے جو اسم آتا ہے نا اس کو مضاف کہتے ہیں، اور اس کو آپ اسم مضاف بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے غلام زیدن، اب اس میں جاءنی غلام زیدن میں اسم مضاف کون ہے بھائی؟ ساتھی کون بتائے گا؟ جی غلام ہے، جاءنی، ہاں، تو اور ساتھی غلام بتائے ہے، بھی، اور بھی بتائے ساتھی۔ غلامن غلامن یا غلام جو ہے وہ اسم ہے. ہاں سر جی غلامو غلام ہے، اچھا، اور مضاف الیہ کون ہے؟ زید زید زیدن. زید دن، زید ہے۔ تو اب اس کا ترجمہ کیا بنے گا؟ میرے پاس زید زید کا کا غلام آیا، غلام ہے. میرے پاس میرے پاس زید کا زید کا غلام۔ غلام آیا۔ تو یہ ہے اس کی لفظی عبارت، یعنی جو ہمیں لفظوں میں نظر آ رہی ہے۔ حقیقت میں اب یہاں پر اگر اس کی حقیقت میں بیک فٹ پہ جائیں گے، پیچھے جائیں گے، اگر اس کو جیسے کہتے ہیں کہ ہم اس کی تو ٹو میں لگ جائیں گے، اس کی یعنی سراغ نکالنا شروع کر دیں گے کہ یہ غلام زیدن کیا چیز ہے، یہ کیسے مجرور ہو گیا، یہ کیوں ہوا، تو پھر جب وہ کہتے ہیں کہ نحوی کہتے ہیں کہ اس کی تقدیری عبارت پھر یہ نکلے گی غلام لزیدن، ٹھیک ہے؟ غلام لزیدن، لام یہاں پہ تو کیا ہے؟ لام مقدر مقدر ہے، ہے اور جی. لام کا ترجمہ کیا کا کی والا بھی بعض دفعہ کرنا پڑ جاتا ہے، جیسے زید کا غلام، غلام لزیدن بھی ہوتا ہے نا، مثال کے طور پر جاءنی غلام لزیدن، اس کا ترجمہ بھی بنے گا زید کا غلام ہمارے پاس آیا، ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے کہا، نحوی فرما رہے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے لام مقدر ہے اگر ہم اس کی اصل عبارت کو نکالیں، لیکن لفظوں میں انہوں نے کہا ہے کہ غلام زیدین جو ہے ہمیں نظر آ رہا ہے یہاں پہ میم پر پیش ہے، اور زید کیا ہے؟ مجرور ہے، اور اس کی تقدیری عبارت جب نکالیں گے پھر ہو جائے گا غلام لزیدین، ٹھیک ہے؟ یعنی اس کی حقیقت یہ ہے جی۔ اس میں ہے کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو؟ اچھا، اس کی اب تک ترکیب کر لیتے ہیں۔ جاء فعل، نون وقایا کا یا متکلم کی ضمیر مفعول بھی۔ تو یہ عثمان علی نے سوال کیا تھا کہ نون وقایا کس کو کہتے ہیں؟ نون وقایا وہ نون ہوتا ہے جو ماضی کو کسرہ سے بچاتا ہے، ماضی فعل ماضی کو کسرہ سے بچاتا ہے۔ مثال کے طور پر جیسے تھا جاءنی، تو یہاں پر جانی نہیں اگر نون کو نہ لے کر تو پھر جا ای آ جائے گا، جا ای، یعنی اعراب عبارت پڑھنی بھی مشکل ہو جائے گی۔ تو عربوں نے ظاہر ہے کہ عرب جو ہے وہ قاعدے قوانین کے مطابق جو ہے وہ الفاظ کو لے آتے ہیں تاکہ ان کی زبان کے اوپر جو ہے نا وہ عربی ثقیل نہ ہو، تو اس اعتبار سے وہ جو ہے نا عبارت کے اندر ایسے الفاظ کا اضافہ کر دیتے ہیں۔ تو جیسے پیچھے تھا آ جبنی، اگر ہم نون وقایا کا نام لے کر آتے تو ہو جاتا آجبی، تو اس لیے انہوں نے ماضی کو کسرہ سے بچانے کے لیے نون وقایا کو لے کر آئے۔ جاء فعل نون وقایا کا یا متکلم کی ضمیر مفعول بھی، غلام و مضاف، زید مضاف الیہ، مضاف الیہ کے ساتھ مل کر جاء کا فاعل، جاء فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ جی یضربنی بھئی یضربنی، یہ تو بات ماضی کی ہو رہی ہے، آپ مضارع میں چلے گئے ہیں۔ حضرت آپ نے فرمایا نا کہ ماضی کو کسرہ سے بچانے کے لیے نا، تو حضرت حسین میں بھی تو آتا ہے نا یہ یضربونی، یعنی وہ. یضربنی، جی ہاں. یضربنی آتا ہے تو صحیح ہے، عبارت پڑھی گئی نا عبارت۔ حضرت نون وقایا تو اس میں بھی آیا نا، تو آپ نے فرمایا کہ وہ ماضی کو کسرہ سے بچانے کے لیے آتے ہیں نا نون وقایا کا، تو وہ تو مضارع میں بھی آ رہا ہے نا. مضارع میں صرف یہ اس کے ماں قبل ماں بعد کوئی عبارت نہیں ہے، ہیں؟ اس کے ماں قبل جی دا ماں بعد تو کوئی بات ہوگی نا۔ پڑھنے میں تو آسان ہو جائے گا، ہم تو پڑھ لیں گے لیکن عرب نہیں پڑھ سکتے ہیں بعض زبانیں، بعض نہیں، حالتوں آپ کی جیسے فرمایا نا جی کہ کسرہ سے بچانے کے لیے ماضی کو، تو خاص آپ نے ایک بات میں فرمائی نا کہ ماضی کو کسرہ سے بچانے کے لیے، میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ مضارع میں پھر کس چیز سے بچانے کے لیے اس کو لایا گیا ہے نون وقایا کا، یہ میرا کس سوال جگہ تھا پہ جی. لایا گیا ہے؟ کسی کا میں وہی تو پوچھ رہا ہوں نا، کسی کا لایا گیا؟ آپ نے چھوٹی سی بات اس کی، آپ ماں بعد ماں قبل بھی تو کوئی بات ہوگی نا، میں وہی پوچھ رہا ہوں نا ابھی اس کے ماں قبل یا ماں بعد کیا عبارت ہے؟ حضرت ہم نے تو یہ ماں قبل یا ماں بعد ہم نے ماضی میں بھی نہیں دیکھا، ذرا بنی صرف اس کو یعنی کیا ہے، یا جا انی. اوہو، میرے بیٹا اس میں آپ نے جو بات اٹھائی ہے، میری بات نہیں آپ سمجھ رہے، اس کے مضارع سے پہلے کچھ نہیں ہے، یہ آخر چلو آپ نے یضربونی جو عبارت مجھے دی ہے اس میں اعراب تو لگا کے تھا ہے نا، یہ اعراب آپ نے کیسے لگائے یہاں، اور یہ کہاں سے عبارت لی ہے؟ کوئی قرآن سے لی ہے، حدیث سے لی ہے اس کے بعد؟
حضرت میں تو ویسے سیگا یہ ہے نا، یضربنی وہ ویسے مجھے مارتے یہ ہیں یا دیکھنا مارے یہ گا۔ نا- میں بتاتا ہوں، اب دیکھنا کئی چیزیں ہوتی ہیں وہ ہمیں ہمیں پڑھنے میں آسان ہوتی ہیں، عرب نہیں ان کو پڑھ سکتے، ٹھیک ہے؟ کئی چیزیں ہوتی ہیں مثال کے طور پر، اب ہم جو ہے نا مثال کے طور پر ہم ٹے ٹا عربی کے اندر ٹے، اس اردو کے اندر وہ نہیں پڑھ سکتے، ڈال وہ نہیں پڑھ سکتے، ہمارے لیے پڑھنے آسان ہوتی ہے، تو اس لیے انہوں نے اپنی زبان کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے یہ قوانین بنائے ہیں۔ کہیں مضارع میں بھی اگر آئے گا تو اس کے ماں قبل یا ماں بعد کوئی عبارت ہوگی، اس لیے پھر اس کو جو انہوں نے ذکر کیا ہوگا کہیں نہ کہیں، تو اس کے ماں قبل یا ماں بعد کوئی عبارت ہوگی۔ باقی اگر آ گیا ہے تو کہیں آ بھی جا سکتا ہے، اس میں شک نہیں ہے، لیکن زیادہ تر اس کا جو انہوں نے وکایا جو ہوتا ہے نا، یہ اس کا استعمال ماضی میں ہوتا ہے، اور ماضی کو کثرت سے بچانے کے لیے آتا ہے یہ۔ اچھا جی حضرت، آج کے سبق سے متعلق سوال یہ ہے کہ جیسے غلام لزیدن، اصل میں یہ غلام یعنی غلام زیدن، زید کا غلام اصل میں تھا غلام لزیدن، تو اس میں لا مقدر ہے۔ ایسے ہی کتاب اللہ اگر کہیں اللہ کی کتاب، تو اصل میں تھا کتاب للہ، ایسے ہی ہے جی۔ ایسی ایسی ہے، بس یہ آتے اپنے کتاب جی کتاب للہ، جی کتاب للہ، اصل میں یہ ایسے تھا جی۔ ہاں کتاب للہ، لیکن ایسے لکھتے نہیں ہیں وہ، یعنی ایسے یعنی حقیقت میں ایسا آئے گا اگر جی جی لکھنا چاہیں، لیکن آتا نہیں ہے، آتا ہے جی ایسی جی ہے جیسے غلام الدین ہے۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ کیا اچھا استاد حضرت جی جی میں اس میں سوال کر لوں؟ ایک- جی جی کر لیں بھائی آپ؟ پوچھیں کسی نے جی پوچھا؟ عمار بھائی آپ جب پوچھ لیں الدین عمار بھائی بھائی۔ پوچھ لیں حضرت اس میں سوال پھر۔ یہ تھا کہ غلام بھی اسم ہے اور زید زید بھی اسم ہے، تو یہاں ہاں پہ خالی یہ کیوں ایک کی طرف یہ کیوں توجہ، اگرچہ مضاف کا تو بناوٹ ہی ایسی ہے کہ ایک نے دوسری کی طرف اضافت کرنی ہے، تو یہاں پہ کہتا ہے اسم مضاف مضاف الیہ کو جر دیتا ہے، تو اسم تو دونوں ہے، غلام بھی ہے اور زید بھی ہے۔ دونوں ہی ہیں، اور اسم کی علامت بھی یہی ہے، جی اس نے ہمیں واضح کر دیا کہ کوئی خلجان باقی نہ رہ جائے، ٹھیک ہے؟ اچھا صحیح ہمارے صحیح یعنی ہے۔ کہ ایک تکرار کر دیا، تاکید کر دی کہ یہ اسم ہی ہے، کہ کسی طرح وہ دھیان نہ چلا جائے آپ کو۔ جی صحیح ہے۔ جی اصل میں استاد اچھا جی وہ استاد جی، ہو رہا ہے کہ اسم جو ہے نا وہ الگ پڑھ کے نا پھر مضاف اور مضاف الیہ کو الگ پڑھ رہے ہیں نا، تو ہوں میرے سمجھ میں پہلے یہی آ رہا تھا، لیکن بعد میں جب آپ نے وہ بتایا تو مجھے یہ سمجھ آئی کہ یہ اسم نہیں ہے بلکہ اسم مضاف ہے، پہلا لفظ اسم اسم مضاف ہے۔ مضاف اسم ہوں مضاف مضاف الیہ کو جر دیتا ہے۔ ہوں کئی جگہ پہ، پہلے میں نے دو تین جگہ میں، دو تین جو کتابیں ہیں نا پرانی کتابوں میں نے پڑھا ہے کہ وہاں پہ اسم نہیں ہے، وہاں پہ مضاف الیہ ہے، اور کسی کتابوں میں تقریباً اسم ہے، تو یہ یعنی بطور تاکید آیا ہے، ویسے اسم یعنی اگر نہ بھی اس میں کوئی بات میں لے کر آئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بطور تاکید وہ لے آئے کتاب کے اندر، مضاف جو جو نئی ہے نا کتابیں ہیں ان مضاف کے اندر الیہ آ کو رہا ہے۔ جر دیتا ہاں جی ہے، حضرت اس میں مضاف الیہ یقیناً کو اس جر میں دیتا اسم کے لفظ اگر اسم نہ بھی ہو تب بھی وہ ہاں چیز اس میں پتہ ہے کہ مضاف الیہ کو جو ہے ہاں مجرور کرتا ہے، تو ایسے لفظ وہی میں اسم بتا یہاں رہا پہ ہوں کہ جی ہاں جو نحوی کی پرانی کتابیں ہیں نا، پرانی کتابوں میں تو لفظ اسم نہیں ہے، لیکن جو جدید کتاب میں ہے جیسے یہ کتاب ہے، اور جو شروحات ہیں اس کی، ان میں اسم کا اضافہ ہے۔ جی صحیح ہے۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ حضرت جی اوپر والی جو اعجبنی ضرب زیدن امرا، تو اس میں ضرب زیدن مضاف الیہ سے بن کے یہ فائل آگے ہے، بتا، اور ہاں امرا جو ہے امرن، وہ مفعول دوم۔ ہاں مفعول دوم بنے گا، کیونکہ اگر اس کو مصدر بناتے ہیں نا، میں نے اس دن بھی کوشش کی لیکن ترجمہ فٹ نہیں آتا، وہ یعنی دل کو نہیں لگتا، ترجمہ تو ہوتا ہے لیکن وہ پھر دل کو نہیں لگتا نا۔ صحیح۔ ہاں جی پوچھیں سوال کوئی اور ساتھی؟ ہاں استاد جی یہاں پر لکھا ہوا ہے جا انی، تو استاد جی جی یہاں پر نون نے وقایا، جو ہے نون لکھا ہوا ہے، نون ساکن یہی ہوگا، نون نے وقایا؟ ہاں ہاں یہی نکایا ہے، تو اس کی اچھا ترکیب کریں آپ، کیا نام ہے اس جی کی استاد ترکیب جی، کریں؟ جا ہاں استاد جی فعل اور نون ہوں وقایا یا متکلم، ہاں ضمیر متکلم، یعنی مضاف ہاں مضاف الیہ، مضاف الیہ ہوگا استاد جی، یہ نہیں تو نہیں بھائی، ہوگا یا مضاف مضاف الیہ؟ جی متکلم جی آگے، جی استاد جی، ہاں غلام استاد جی آگے، مضاف زید مضاف الیہ، مضاف ہاں الیہ کے ساتھ مل کر فعل کی ہاں خبر، فعل کی خبر ہوتی ہے بیٹا،
क्यों नहीं? तो इसम की खबर। इसम कौन सा है इसमें? जा इसम है या फेल है? सर जी फेल है। फिर इस तो फेल को खबर चाहिए या फाइल चाहिए? तो सर जी फाइल चाहिए, फाइल चाहिए। जा का तो क्या फाइल हो बन सर जी। जा का फाइल? जी सर जी, फेल अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हुआ। जी, ये क्या नाम है? उसामा, आप तरकीब करें इसकी। जा, जानी गुलाम मुजैदीन की। जी उस्ताद जी, जा फेल, हाँ। नून काया का या मुतकल्लिम की ज़मीर मफूल बिही हाँ। के गुलाम व मुज़ाफ, ज़ैदिन मुज़ाफ इलैहि, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि मिलके फेल के लिए फ़ाइल, फेल फाइल मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बना। हाँ। अच्छा, जज़ाकल्लाह। अच्छा, ये उस्मान अली का सवाल जो है ना, ये जो है ना, मिसाल इन्होंने यज़िबुनी इबारत दी है। अगर ये इबारत को भी ले लें तो फिर ऐसा फिर ये हो जाएगा कि फेल को फेल को कसरा से बचाने के लिए, फेल के आखिरी हरफ को कसरा से बचाने के लिए फिर ये बन जाएगा। लेकिन मैं इसकी मज़ीद तहकीक करूंगा, क्योंकि मुझे पढ़ा पढ़ा तो यार इनके माजी का ही बारे में ज्यादातर आ रहा है। लेकिन चलो मुजारे का जी भी देख लेंगे। फिर ये होगा, फिर ये इबारत बनेगी कि फेल को कसरा से बचाने के लिए। क्या ख्याल है, ये ठीक रहेगा ना फिर? क्योंकि फिर इसमें माजी भी अगर आ जाएगा और वैसे नहीं, मुजारे। क्योंकि ये तो हर जगह जो रूल है ना कि फेले माजी के आखिरी हर्फ के ऊपर हमेशा फतह होती हाँ। है, यही एज ए रूल हमने पढ़ा ना कि ज़रब है, नसर है, तो हाँ। वो ये भी फतह नीचे जेर में नहीं तब्दील हो सकती, तो इसलिए उन्होंने नून वकाया माजी के साथ ताल्लुक रखता है। बाकी आप वाली बात ठीक है, हो सकता है हो भी कहीं है ज़रूर नहीं, लेकिन लेकिन वो उसका मैंने वो मतलब तभी हाँ। तभी निकलेगा जब आगे पीछे वाला हर्फ पता चले कि उसके आगे इबारत क्या है, हाँ। कि किस मैं कॉन्टेक्स्ट में आज वो इस्तेमाल हाँ, हुई। मैं आज ये देखता रहा हूँ, मैंने भी किताबों के अंदर देखा है, तो फिर यही मुझे मिला माजी के बारे में। माजी के अलावा मुझे कोई, यानी किसी और तरफ उन्होंने इशारा नहीं किया। जी बिल्कुल ऐसे है। ना मुझे इसकी कोई और इबारत यह मिली है हाँ। और इसकी फेले लेकिन मैं मिसाल मुजारे वो में तो वैसे ही आखिर में पेश आ रहा है, तो उसमें हाँ। तो जेर वाला इशू ही नहीं है, तो उसका हाँ, तो मसला ही नहीं है। हाँ, तो नहीं, मैं बेल फर्ज करता हूँ, अगर बेल फर्ज हो जाए किसी किताब में आए तो फिर इबारत ये बन सकती है कि फेल को कसरा से बचाने के लिए, फिर इबारत आखिरी हरफ को फिर ये बन सकती है, अगर उस्मान अली के सवाल को लिया जाए तो। लेकिन ऐसा बनता नजर नहीं आ रहा मुझे। चलो, अल्लाह खैर करे, इसरा जी, अल्लाह सामने। जी, जी। इसरा जी, ये जी, जो जी। लफ्ज है नून विकाया, ये हाँ जी। कसरा से बचाने के लिए कोई और भी लफ्ज कहीं अरबी में इस्तेमाल होता है या सिर्फ नून ही इस्तेमाल होता है? यानी नून नून में नून जो है ना, नून के बड़े काम है। नून को साल में डाले तो मदद देता है, हाँ, आटे में जी डाले जी, तो मदद देता है, फिर रोटी सही और बन तो कोई जाती है। नहीं है ना? हाँ, लेकिन यही नून ही है, नून ही है। अच्छा, ठीक है। हाँ, इसलिए ये खास इसीलिए बनाया गया नून विकाया। विकाया कहते हैं हिफाजत, बचाना, हिफाजत करना, इसका मानी। तो इसलिए ये यानी नाहवियों ने इसको निकाला है नून विकाया के तौर पे। और कोई हर्फ लगा नहीं सकते ना, इबारत तो खराब होती है फिर। तो अरब उस इबारत को लेकर आते हैं, उस लफ्ज को जो उनकी जुबान के ऊपर साहल हो, आसान हो। तो वो हमारे लिए शकील होता है, शकील से मुश्किल होता है पढ़ना, लेकिन उनके लिए आसान होता है। तो